वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ या उमर अयूब मुल्क के नए चीफ एग्जीक्यूटिव के चुनाव के लिए कागजात नामजदगी जमा। शहबाज शरीफ के कागजात नामजदगी इसहाक डार, खुर्शीद शाह, हनीफ अब्बासी, अता तारड़, एहसन इकबाल, ख्वाजा आसिफ और दीगर ने सेक्रेटरी कौमी असम्बली के पास जमा कराए। उमर अयूब के 4 कागजात नामजदगी जमा कराए गए। बैरिस्टर गोहर, असद कैसर, लतीफ खोसा, आमिर डोगर, अली मोहम्मद और दीगर ने उमर अयूब के कागजात जमा कराए। वज़ीर-ए-आज़म का इलेक्शन कल दिन 11 बजे कौमी असम्बली में होगा। कामयाबी के लिए 169 वोट दरकार। अददी अक्सरियत को सामने रखते हुए बज़ाहिर शहबाज शरीफ की कामयाबी का रास्ता साफ। बलोचिस्तान के मसाइल कोई एक जमात हल नहीं कर सकती। कोशिश करेंगे अपने मंशूर में जिन कामों का वादा किया उन पर बलोचिस्तान में अमल करके दिखाया जाए। बिलावल भुट्टो की कोयटा में न्यूज कॉन्फ्रेंस। कहा, हम नेशनल एक्शन प्लान के मुताबिक दहशतगर्दों का मुकाबला करेंगे। मुफाहमत की सोच लेकर आगे बढ़ेंगे। कोशिश होगी बलोचिस्तान की आवाम को मजीद कुर्बानियां ना देना पड़े। मिसिंग पर्सन समेत तमाम मसाइल हल करने की कोशिश करेंगे। पीटीआई का नुमाइंदा बनने के बाद महमूद अचकजई खुद को कौम परस्त नहीं कह सकते। सदर मुमलिकत के लिए आसिफ जरदारी और महमूद खान अचकजई में मुकाबला होगा। कागजात नामजदगी जमा। आसिफ अली जरदारी के कागजात फारूक एशनाक ने इस्लामाबाद और मुराद अली शाह ने सिंध हाई कोर्ट में जमा कराए। सुन्नी इत्तेहाद काउंसिल ने महमूद खान अचकजई को अपना सदारती उम्मीदवार नामजद कर दिया। उमर अयूब, आमिर डोगर और लतीफ खोसा ने इस्लामाबाद हाई कोर्ट में कागजात नामजदगी जमा कराए। सदारती इलेक्शन 9 मार्च को होगा। पोलिंग पार्लियामेंट हाउस और 4 सूबाई असम्बलियों में होगी। सदारती उम्मीदवार की कागजात नामजदगी जमा करवाने के मौके पर सुन्नी इत्तेहाद काउंसिल के लतीफ खोसा और चीफ जस्टिस इस्लामाबाद हाई कोर्ट जस्टिस आमिर फारूक में दिलचस्प जुमलों का तबादला। चीफ जस्टिस ने पूछा, खोसा साहब आप अपना पूरा नाम क्या लिखते हैं? लतीफ खोसा बोले, मेरी पार्टी चाहती है मैं अपने नाम के साथ सरदार लिखूं। लतीफ खोसा ने कहा, हम तो समझे थे आप अपने चैम्बर में बुलाकर चाय पिलाएंगे। चीफ जस्टिस ने कहा, आपको चाय भी पिला देंगे। पीटीआई का धांधली के खिलाफ मुल्क की ग्रैंड अलायंस बनाने का ऐलान। असद कैसर कहते हैं, धांधली के खिलाफ ग्रैंड अलायंस में तमाम कुव्वतों को इकट्ठा करेंगे। आइन की बालादस्ती, कानून की हुक्मरानी और अदलिया की आज़ादी के लिए मिलकर जिद्दोजहद की जाएगी। 4 सूबों की जमातों से राबते करेंगे। जाली मैंडेट वाली हुकूमत को कभी तस्लीम नहीं करेंगे। नौ मुंतखब वजीर आला खैबर पख्तूनख्वा अली अमीन गंडापुर ने हलफ उठा लिया। गवर्नर हाजी गुलाम अली ने हलफ दिया। अरकाने असेंबली और सरकारी अफसरों की शिरकत। सिक्योरिटी के इंतहाई सख्त इंतजाम। अली अमीन गंडापुर की तकरीर से पार्टी गाइडलाइंस का पता चलता है। वज़ीर आला सिंध मुराद अली शाह की मीडिया से गुफ्तगू। कहा, इंतखाबात में धांधली पर पीपल्स पार्टी को भी तहफ़्फ़ुज़ात हैं। बिलावल भुट्टो इस हवाले से बयान भी दे चुके हैं। बोले, सिंध में पहले ही बाइख्तियार बल्दियाती हुकूमतें मौजूद हैं। नून लीग का MKM से मुआहिदा शायद पंजाब के लिए है। पीपल्स पार्टी के सरफराज भुगटी वजीर आला बलोचिस्तान मुंतखब। 41 अरकाने असेंबली ने राय शुमारी में एतमाद का इजहार किया। JUI और नेशनल पार्टी के अरकान ने राय शुमारी में हिस्सा नहीं लिया। ऐवान से खिताब करते हुए कहा, गवर्नेंस, दहशतगर्दी और मौसमियाती तब्दीली बलोचिस्तान के बड़े चैलेंजेस हैं। शहरियों की जानो माल और सूबे के इंफ्रास्ट्रक्चर को नुकसान पहुंचाने की इजाजत किसी को नहीं दे सकते। हर किसी से बात करने को तैयार हैं, लेकिन तशद्दुद का रास्ता इख्तियार करने वालों के खिलाफ रियासत अपनी रेड कायम करेगी। 9 मुंतखब वजीर आला ने ओहदे का हलफ उठा लिया। तकरीब हलफ बर्दारी में बिलावल भुट्टो भी मौजूद थे। सेनेट की 6 खाली नशिस्तों पर इलेक्शन का शेड्यूल जारी। इस्लामाबाद की 1, सिंध की 2 और बलूचिस्तान की 3 नशिस्तें शामिल। उम्मीदवार आज से कागजात नामजदगी हासिल करेंगे। ऐवान बाला की खाली सीटों पर पोलिंग 14 मार्च को होगी। सेनेटर्स के मुख्तलिफ ऐवानों के मेंबर मुंतखब होने की वजह से सीटें खाली हुई। कल के सियासी हरीफ आज हलीफ बन गए। पश्तूनख्वा मिली अवामी पार्टी के सरबरा
سنی اتحاد کے صدارتی امیدوار بانی پی ٹی آئی ماضی میں محمود خان اچکزئی کی پالیسیز کو ہدف تنقید بناتے رہے، نقلیں اتار کر مذاق بھی اڑایا۔ اب آصف زرداری کے مقابلے میں خود صدر مملکت کا امیدوار نامزد کر دیا۔ مبینہ دھاندلی کے خلاف پی ٹی آئی کے ملک کے مختلف شہروں میں احتجاجی مظاہرے۔ لاہور میں کارکن جی پی او چوک پر جمع ہوئے۔ دفعہ 144 کی خلاف ورزی پر شہزاد فاروق، حافظ ذیشان سمیت متعدد کارکن زیر حراست۔ کراچی میں پریس کلب کے باہر احتجاج۔ راولپنڈی، سرگودا، ملتان اور دیگر شہروں میں بھی کارکنان نے مبینہ دھاندلی کے خلاف آواز بلند کی۔ غیر سرکاری تنظیم اپسوس نے عام انتخابات 2024 کی شفافیت اور دھاندلی کے حوالے سے رپورٹ جاری کر دی۔ شفاف انتخابات کے حوالے سے ہر 5 میں 3 پاکستانیوں نے انتخابات کو شفاف قرار دیا۔ سروے کے مطابق 58% پاکستانیوں نے الیکشنز کو شفاف اور منصفانہ قرار دیا۔ دھاندلی سے متعلق سوال پر 39% پاکستانیوں نے کہا کہ دھاندلی ہوئی۔ وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز شریف کی زیر صدارت 3 گھنٹے طویل خصوصی اجلاس۔ ہیلتھ سسٹم کی تشکیل نو، محکمہ صحت کی اپ گریڈیشن کے 5 سالہ منصوبے پر غور، دیہی اور رورل مراکز صحت کی مرحلہ وار اصلاحات کی منظوری۔ مریم نواز نے پنجاب کے ہر شہری کو علاج کی بہترین سہولیات فراہم کرنا میرا عزم ہے۔ کینسر کے علاج کی بہترین سہولتیں فراہم کرنے کے لیے خصوصی اسپتال بنانے کا اعلان۔ بنیادی مراکز صحت پر ماں اور بچے کی صحت پر خاص توجہ دینے کی ہدایت۔ ستھرا پنجاب اسکیم کے تحت پنجاب کی صفائی مہم بھی شروع، 31 مارچ تک جاری رہے گی۔ پنجاب میں 64 لاکھ خاندانوں کو رمضان پیکج گھروں پر فراہم کیا جائے گا۔ ہر ضلع میں سستے رمضان بازار لگائے جائیں گے۔ عظمہ بخاری کہتی ہیں مریم نواز نے قیمتوں پر نظر رکھنے کے لیے نیا محکمہ بنانے کی ہدایت کی ہے۔ خواتین پر تشدد کے خلاف ایپ کا افتتاح وزیر اعلیٰ پنجاب خواتین کے عالمی دن پر کریں گی۔ امیر بالاج قتل کیس کا ماسٹر پلانر سامنے آ گیا۔ 2 مزید ملزمان کی گرفتاری کے بعد حیران کن انکشافات۔ گرفتار ہونے والے ملزمان میں ہارون اور علی اصغر شامل۔ پولیس ذرائع کے مطابق ہارون شوٹر اور علی اصغر قتل کیس کا ماسٹر پلانر تھا۔ حملے کے وقت موقع پر 5 ملزمان موجود تھے۔ 2 شوٹرز میں سے مظفر ہلاک جبکہ ہارون فرار ہو گیا۔ پلان کے مطابق امیر بالاج کو قتل کرنے والے 2 شوٹرز کو وہاں موجود 3 اور شوٹرز نے مار دینا تھا۔ مظفر کی ہلاکت کے بعد تمام شوٹرز کالے رنگ کے ویگو ڈالے میں فرار ہو گئے۔ کیس کی تحقیقات کرنے والی جے آئی ٹی کا ایک افسر تبدیل۔ گوادر میں بارشوں کے بعد معمولات اب تک بحال نہ ہو سکے۔ گلی محلوں اور اسکولوں میں اب تک پانی موجود۔ معمولات زندگی بری طرح متاثر۔ نواحی قصبوں میں لوگوں نے پہاڑوں پر پناہ لے لی، امداد کے منتظر۔ بلوچستان کے بیشتر اضلاع میں بارشوں سے انفراسٹرکچر بری طرح متاثر۔ کیش، کھاران اور کوئٹہ میں مکانات منہدم۔ مختلف حادثات میں 3 بچے جاں بحق، 1 شخص زخمی۔ متاثرہ علاقوں میں پاک فوج اور پی ڈی ایم اے کی امدادی سرگرمیاں جاری۔ ملک کے بیشتر علاقوں میں کالی گھٹائیں برس پڑیں۔ دیر میں 83، مردان 80، چراٹ 79، چترال 70، پشاور 68 اور مالم جبہ میں 52 ملی میٹر بارش ریکارڈ۔ کوٹلی آزاد کشمیر میں بارش کے بعد بجلی غائب۔ میاں والی اور ننکانہ سمیت مختلف علاقوں میں بادل جم کر برسے۔ لاہور کے مختلف علاقوں میں ژالہ باری۔ راولپنڈی میں رین ایمرجنسی نافذ۔ واسا عملے کی چھٹیاں منسوخ۔ کراچی میں کوئٹہ کی ٹھنڈی ہوائیں مزید کچھ روز چلیں گی، بارش کا کوئی امکان نہیں۔ بالائی علاقوں میں برف باری سے نظام زندگی مفلوج، رابطہ سڑکیں بند، شہری گھروں میں محصور۔ تیامر اور چلاس میں پہاڑوں نے سفید چادر اوڑھ لی۔ لینڈ سلائیڈنگ کی وجہ سے شاہراہ قراقرم مختلف مقامات پر بند، درجنوں گاڑیاں پھنس گئیں۔ بارش سے امدادی کاموں میں مشکلات، ریسکیو ٹیموں نے مالم جبہ اور کاغان میں پھنسے لوگوں کو نکال لیا۔ آزاد کشمیر کے کئی علاقوں میں برف باری اور بارشوں سے نظام زندگی مفلوج۔ پیر چناسی روڈ، وادی نیلم، وادی لیپا کی سڑکیں برف سے اٹک گئیں۔ شمال بالائی بلوچستان بھی برفانی طوفان کی لپیٹ میں، مواصلاتی نظام درہم برہم۔ قلات میں درجات -7، کوئٹہ میں -6 اور مستونگ میں -5 ڈگری سینٹی گریڈ تک گر گیا۔
سندھ میں کلا عمر کوٹ فن تعمیر کا اچھوتا شاہکار، سینکڑوں سال قدیمی تاریخی کلا خستہ حالی کا شکار، وقت گزرنے کے ساتھ ساتھ کلے پر گرد جمتی رہی۔ پیپلز پارٹی کے سابقہ دور حکومت میں تزئین و آرائش اور میوزیم تعمیر کرایا گیا۔ سندھ کی ثقافت سے جڑے فن پارے اور ماڈلز ہزاروں سال پرانی تاریخ کے عکاس، سہولیات کے فقدان کی وجہ سے سیاحوں کے شکوے شکایات۔